बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज का जो लेक्चर है ये आपकी ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखता है। इस लेक्चर को आपने समझना है। जैसे मैंने आपसे पहले कहा था कि हम जो है अब पीछे से दोबारा एस्ट्रोलॉजी का रिवीजन करेंगे और जो बातें हमने थोड़ी पढ़ाई थी अब हम उनको मज़ीद पढ़ेंगे। देखिए दोस्तों, ये जायचा बनाने के लिए आप पहले ये खाने लगाते हैं। ये 12 खाने हैं। याद रखें कि हर खाना जो है उससे पिछला खाना उसका माजी है, उससे अगला खाना उसका मुस्तकबिल है, और जो खुद वो खाना है वो ज़माना हाल है। अब गौर कीजिए, ये बंदा पैदा हुआ, उसने सवाल पूछा तो वो यहाँ आ गया, आपने उसे पहले खाने में रखा। अब उसने कहा कि मेरे साथ एक पार्टनर है, तो हम दोनों की फाइनेंशियली सूरत हाल कैसे होगी। ताले बुर्ज पता किया, उसको यहाँ लिखा, पार्टनर का जो है यहाँ पे आया। फर्ज कीजिए इस वक्त जो बुर्ज है असद बुर्ज तुलू है, और असद जो बुर्ज है इसको हम ताले रखेंगे और इसके साथ साथ हम बाकी अपने जो हैं बुरूज लिखेंगे, और उसको लिखने के बाद हम जायचे को पढ़ेंगे कि जायचा क्या बता रहा है। तो इसका हकम शम्स यहाँ है, अतारत भी यहाँ है, और नेपचून भी यहाँ है, और ज़ोहरा यहाँ पे है, इसने अपनी रिवर्स ख़त्म कर दी, और यहाँ पे ज़ोहल है, और यहाँ पे रास है, और यहाँ पे ज़म है। मरीख जो है वो बुर्ज असद में आ चुका है, और उसके बाद इससे आगे चलें तो यूरनस यहाँ है 10वें खाने में, और उसके साथ साथ जो मुश्तरी है वो अपनी बुर्ज जोधा में है। और जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इस बंदे के जिसने आपसे सवाल पूछा कि मेरी फाइनेंशियली सूरत हाल की क्या है, तो गौर किया तो सुमला का हाकम जो तारद है वो शम्स के साथ जायचे के 9वें खाने में बैठा हुआ ताले को नाजर है, ताले में मरीख है। तो पहली बात यह है कि अगर आप थोड़ा सा माजी इसका देखना चाहें, माजी में हम यहाँ जाएंगे अपना जायचे में कि किधर है, माजी में हम जाएंगे कि किधर है माजी का हाकम सितारा। तो चांद जो है वो जद्दी में बैठा हुआ है, माजी का जो सितारा है वो कमज़ोर है। जायचे में इस बंदे के माजी का सितारा कमज़ोर है, तो क्या कहेंगे आप कि माजी में सूरत हाल क्या थी? ख़राब थी, क्योंकि चांद अपने घर को साफ़ी नज़र नाजर है। करंटली जो सूरत हाल है, जो अतारत था वो हबूस से निकल के यहाँ पे आ बैठा है बुर्ज हमल में शम्स के साथ, तो इसकी ताकत जो है बहाल हो गई, लिहाजा फाइनेंशियली सूरत हाल माजी की निस्बत बेहतर है। अब हमने देखनी है इस बंदे के जो पार्टनर है या इसकी बीवी है उसके साथ इसकी क्या, उसके फाइनेंस की क्या सूरत हाल है। तो यहाँ पे बुर्ज हौत है, बुर्ज हौत का हकम सितारा मुश्तरी है जो ताले को नाजर है, और तारत भी इसको नाजर है। तो दोनों पार्टनर्स के फाइनेंशियली सूरत हाल बेहतर नज़र आएगी। हमेशा याद रखें, जब आप वहाँ पहुँचेंगे, उसने कहा जी कि मेरे मामू हैं वो आजकल क्राइसिस में हैं, तो आपने उससे कहा कि आपकी वालदा से बड़े हैं, उसने कहा जी बिल्कुल बड़े हैं, एक स्टेप बड़े हैं। तो आपने यहाँ उसकी वालदा आई, तो इसके जायचे का 11वां खाना बुर्ज सुमला पैर हुआ, आपने सुमला को पहले खाने में लिख लेना है, उसमें ज़म दर्ज करना है, और मिज़ान का हाकम सितारा जो ज़ोरा है वो अपने शरफ के खाने में ज़ोल के साथ बैठा हुआ। तो और यहाँ पे गौर करेंगे तो ये जो ज़म यहाँ बैठे हुए धोखे और फ्रॉड की निशानदेही कर रहे हैं। अब एस्ट्रोलॉजर को पता चल गया कि इस बंदे का जो मामा है, जो इसकी अम्मा से बड़ा है, वो फ्रॉडी है, झूठ बोलता है, क्योंकि ज़म जब भी यहाँ पे आ जाएगा पहले खाने में झूठ और फ्रॉड की निशानदेही करेगा। माजी में मैं यहाँ एक बात बताता चलूँ, जितनी मेरी तहकीक है, तो जब भी ज़म यहाँ पे आया तो मैं बड़ा मुहतात होकर बैठ गया वक्ती जायचे में कि इस बंदे ने झूठ बोलना है।
یہ اب جو میں نے کہا کہ علم کا تعلق اس کے دماغ سے ہے کہ وہ سوچتا کیا ہے. اگر اس نے مطلب ایکٹیو آدمی ہے، اسے پتہ چلے گا کہ اس بندے کا جو ماما ہے وہ جھوٹا ہے، دھوکے دہی میں، پیسے اس کے پاس ہیں، دلیل موجود ہے. دلیل ایسے موجود ہے کہ اس کے دوسرے خانے کا حاکم ستارہ زہرہ جو ہے وہ برج حوت میں بادشاہ کے مقام پہ بیٹھا ہوا. ماما جھوٹا ہے، جھوٹ بولتا ہے. یاد رکھیے گا ہمیشہ زائچے میں اگر نیپچون پہلے خانے میں آ جائے اور ورس ہو تو دھوکے اور فراڈ کے خیالات لاتا ہے، اور اگر زمب آ جائے پہلے خانے میں تو آسٹرالوجر کے ساتھ وقتی زائچے میں اگر زمب آ جائے پہلے خانے میں تو آسٹرالوجر کے ساتھ جو سامنے بیٹھا ہوا بندہ سائل ہے جس نے اسے سوال پوچھنے وہ جھوٹ بولے گا. ماضی میں جانے کے لیے ہمیشہ ایک سٹیپ پیچھے جائیں گے. حال کا خانہ تو آپ کے پاس ہوگا اور فیوچر کے لیے آپ ایک سٹیپ آگے جائیں گے. زائچے میں پہلا خانہ اس کا اپنا ہوتا ہے، دوسرا اس کے فیوچر کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. جیسے جیسے آپ زائچے کو پڑھیں گے، منصوبات یاد کریں گے، انشاءاللہ آپ آگے سے آگے بڑھیں گے. اب اس زائچے میں یہ جو زائچہ ہمارا چل رہا ہے اس کو ہم نے غور کیا. اس بندے کے جو حالات ہیں، ایک تو پہلی بات یہ کہ مریخ اس کے پہلے خانے میں. جب مریخ اس کے پہلے خانے میں آتشی برج ہے، آتشی برج میں آتشی ستارہ موجود ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ عمران خان کے زائچہ پیدائش میں، مریخ ان کے زائچے کے پہلے خانے میں ہے. اب یہاں پہ جو مریخ ہے وہ شمس کے گھر میں ہے. آتشی ستارہ آتشی گھر میں بہت طاقتور ہو گیا ہے، حبوط اپنا گزار چکا ہے. تو اب یہ جو بندہ ہے اس کو ہم کہیں گے کہ یہ بندہ بہت تیز ہے، جذباتی آدمی ہے، لڑائی جھگڑے سے ہرگز نہیں ڈرتا، غصہ کرتا ہے، گاڑی تیز چلاتا ہے، فیصلے جلدی کرتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. یہ اس کا دماغ ہو گیا. اب اس کا جو روزگار ہے وہ زائچے کا 10واں خانہ ہے. 10ویں خانے کو جب ہم دیکھیں گے تو زہرہ، جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ بادشاہت کے مقام پہ ہے تو روزگار اس کا صحیح ہے. ثابت بروج ہے، چاند یہاں 6 خانے میں ہے. چاند یہ بتا رہا ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے، چاند پہلے 12ویں اور 6 خانے میں جادو کی نشاندہی کرتا ہے. تو اب اس زائچے میں یہ جو بندہ ہمارے پاس آیا ہے اس پہ جادو کا اثر بھی ہے. یہ بندہ غصیلہ بھی ہے، غصے کا بھی تیز ہے، اور اس کی صورتحال آن دی ہول زائچے میں جادو کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہے. اب ڈیفینیٹلی وہ پوچھے گا کہ جادو کس نے کیا ہوا ہے. تو یہ دیکھیں، یہ والدہ کے رشتہ دار، والدہ اس کے رشتہ دار زائچے کا 3واں خانہ ہے. یہ خود یہ اس کے رشتہ دار، یہ اس کا والد، یہ والد کے رشتہ دار. بات فالو کی آپ نے میری؟ اگر تالے میں چاند آ جائے پہلے خانے میں تو اس کا مطلب یہ ہے جس نے جادو کیا اس کے ساتھ اس کی کوئی رشتہ داری نہیں. اور زائچے کا 9واں خانہ ہمیشہ دیکھا کریں جب بھی جادو کا سوال ہے. 9ویں خانے کو دیکھیں اس کا حاکم ستارہ کدھر ہے. تو 9ویں خانے کا جو حاکم ستارہ ہے وہ مریخ ہے، جو عطارد اور نیپچون کے ساتھ ناظر ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو جادو کا اثر ہے اس کا اثر کم آپ لگائیں گے، شدت کم لگائیں گے، کیونکہ اس کا 9واں خانہ جو روحانیت کا خانہ ہے اس میں نیپچون بیٹھا ہوا پوری طاقت مریخ کو دے رہا ہے. لہٰذا بندے کا کوئی روحانیت سے بھی تعلق ہے. زائچے کو پڑھنے کے لیے آپ کو بڑا ایکٹیو ہو کے بیٹھنا پڑتا ہے. اور میری آپ کو نصیحت یہ ہے، جب بھی آپ زائچہ بنائیں تو اپنی طرف سے کوئی بات نہ بتائیں. آپ نے صرف اس کا سوال سننا ہے. اس کا سوال کیا ہے آپ کو چاہے پتہ ہو تب بھی جواب نہ دیں جب تک وہ بندہ وہ سوال نہ کرے. اس کو ایسے نہ پڑھیں جیسے پامسٹ ہیں، ہاتھ دیکھتے ہیں تو ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہتے ہیں، وہ سال اچھا تھا، یہ سال. ایسے ہرگز نہ کریں. ٹو دی پوائنٹ بات کریں. آپ اسٹرالوجر ہیں، آپ کا زائچہ جو بات بتائے، جو وہ پوچھے اس کو بتانا ہے. ہاں، زائچہ پیدائش میں آپ جتنا مرضی لمبا زائچہ اس کو بتا دیں، کیونکہ زائچہ پیدائش ہوتا ہی بہت لمبا ہے. تو پڑھنے کا قاعدہ کو لیے یہی رکھیں گے. جیسے جیسے اب ستارے آگے بڑھ رہے ہیں میں آپ کو وقتاً فوقتاً بتاتا رہتا ہوں. تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آگے بات کریں گے.